شاعر اسلام جناب ستین رضا دیوا وادی بہت ہی مشکل زمین میں بہت ہی مشکل کلام آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے، بغیر کسی تبصرے کہنا چاہتے ہیں بیٹھ جائیے، بس آخری شاعر ہے جناب ضیاء یزدانی کا انتظار آپ اس انداز سے کر رہے ہیں جیسے اللہ کے نیک بندے اپنے موت کا انتظار کرتے ہیں، جیسے روزے دار افطار کا انتظار کرتے ہیں، وہی صورت حال ہے جناب ضیاء یزدانی کے انتظار کا۔ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں خدمت مبارکباد پیش کرتے ہوئے، پہلا دور جناب ضیاء یزدانی پہ ختم ہوگا، اس کے بعد دوسرے دور کے لیے آپ انتظار کیجئے۔ جناب ضیاء یزدانی ہمارے جلسوں کے لیے، مشاعروں کے لیے محتاج تعارف نہیں، اور وہ یوں بھی